ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਖੋ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ ਕਿ ਉਹ ਵਾਅਦਾ ਕਰਕੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ कर रहे हो। माशाल्लाह मरियम नवाज साहिबा तशरीफ लाई हैं तो 35-35 रुपए, अब्बा जान आएंगे तो 100 रुपए बढ़ जाएगा। हम आपके साथ आईनी बात कर रहे हैं और आप आइन शिकनी कर रहे हैं और फिर वो वाली कहते हैं नाले नखरे तो नाले टिंगारे। वो गल है, यानी एक काम भी गलत करो फिर हमारे साथ आप बिहेव भी इस तरह करो। जी इमरान खान ने ये कर दिया, जी तो फलां सारों ने कर दिया। आप फैक्ट्स के साथ आइए हमारे सामने, बैठे हमारे सामने और बताएं। आप इस वक्त सिर्फ अपने भले के लिए आए। आपने अपने केसेस खत्म किए, आप 9 महीने का परफॉर्मेंस उनका देख लीजिए, उन्होंने अपने केसेस खत्म किए, कीमतें बढ़ाई। पहले आपकी वो 35-35 रुपए, अब माशाल्लाह मरियम नवाज साहिबा तशरीफ लाई हैं तो 35-35 रुपए, अब्बा जान आएंगे तो 100 रुपए बढ़ जाएगा। तो ऐसे कीमतें बढ़ती रहेंगी और गरीब आदमी जो उसके ऊपर बोझ डालते रहेंगे। तो ये इन चीज़ों को मैं इसकी सख्त मजम्मत करती हूँ। अगर खुदा न खास्ता किसी तरीके से भी ने इसको रोल बैक करने की कोशिश की तो मैं आपको वादा करती हूँ मैं इसको कोर्ट में भी चैलेंज करूंगी और अवाम ने इनके मुंह से निवाला खींच लेना। आइंदा मैं बता दूं कि अवाम की दी हुई सहूलत आप अवाम से वापस लेने लगे। को अल्लाह से डरा करें, को अल्लाह से खौफ किया करें। अपने इलाज के लिए और खांसी के लिए और जुकाम के लिए तो आप भागें वलैत। पाकिस्तान में अगर हम ये सहूलत दे रहे हैं और लोग खुश हैं सहूलत से, तो सहूलत आप सिर्फ इसलिए लेना चाहते हैं वापस ताकि आपकी पॉपुलैरिटी हो। पॉपुलर तो जितने आप हैं वो तो आपको अब तक पता चल गया है, क्योंकि अगर आप बहुत पॉपुलर होते तो इलेक्शन से डरना नहीं था। इलेक्शन तो हम बार बार करें, इलेक्शन करवाइए, दूध का दूध पानी का पानी कर लीजिए। आज मैंने सारी खवातीन को यहाँ बिठाया है क्योंकि मैंने आज इसलिए बिठाया कि मर्दों की हम बात में करेंगे। मैंने राणा सनाउल्लाह को पहले भी कहा था कि तू पहले साढ़े नाल ते हल कर लेना मसला, फिर तेनू बाकियां को भेजांगे। और जो राणा सनाउल्लाह मूछे मरोड़ के आपको पता है बैठा रहा वहां असेंबली के अंदर आके और आंखें दिखा रहा था लोगों को, वो आपके सामने उस बेचारे के साथ हुआ क्या अल्लाह माफ रखे, मुंह पे चपेड़ पड़ी जब 186 की वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हुई। खुद बखुद अब इनको समझ आना चाहिए कि अवाम बेवकूफ नहीं है। आप कुछ अरसे के लिए तो उसको बेवकूफ बना सकते हैं। अवाम इस वक्त तैयार है, इलेक्शन करवाइए। अगर आप बहुत पॉपुलर है तो फिर परेशानी की बात है, आप करिए और आप इलेक्शन करा के देख लें। फवाद चौधरी का जहां तक ताल्लुक है, इससे ज्यादा तकलीफ दे चीज और नहीं है। आपने पहले आजम स्वाति, शहबाज गिल, इन हर बंदे को तंग किया और आज आप फवाद को मुंह बंद करने की कोशिश कर रहे हैं। कब तक करेंगे? कितने का मुंह बंद करेंगे? आप कितनों को डालेंगे? आपको पता है वहां इस बारिश में भी इस वक्त लोग खान के घर के बाहर बैठे हुए हैं। आप ये सनाउल्लाह कहता है, धमकी देता है कि इसको जेल में डालें। तू साडा बल लगा आके जेल च बाहर तो दस से पहले तू सारे पाएंगा तो फिर करांगे। मतलब इस तरह की हरकतें करनी, इस तरह की बातें जेब देती हैं। लेकिन एक बंदा अगर आपने कातिल लगा दिया हो, इंटीरियर मिनिस्टर, इनके अपने बंदों ने कहा वो कातिल, अगर उसको इंटीरियर मिनिस्टर लगाए तो उससे उम्मीद किस चीज की है? किसी चीज की उम्मीद नहीं है। तो हम हर चीज के लिए तैयार हैं और इंशाल्लाह तैयार रहेंगे। और फिक्र ही ना करें, उनसे कहें ना हम डरने वाले हैं ना घबराने वाले। ये वो बर्गर क्राउड नहीं है, ना मम्मी डैडी क्राउड है, भूल जाए। ये वो हैं जो इमरान खान के दीवाने और जाले हैं और पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं और पाकिस्तान की आवाम से मोहब्बत करते हैं। इस वक्त इलेक्शन कमीशन, जो मैं बार बार कहती हूँ, और उन्होंने मैनू फड़ना है तो 100 दफा आके फड़ लैन तो दे भी देन के वो जड़ी जिनकी बांधी बनी हुई है ना, उनके वो एक इस कौम के साथ घिनौनी साजिश कर रहे हैं। और वो क्यों कर रहे हैं? वजह यह है कि आपने 2 तहलील शुदा असेंबलियां हैं, 2 तहलील शुदा असेंबलियों की तो आपने अभी तक कोई डेट ही नहीं दी इलेक्शन की। आपके खत जो आपने गवर्नर को लिखा, गवर्नर ने उसका जवाब ही नहीं दिया। तो आपका ख्याल है कि जो कौम 62% से ज्यादा आबादी इन 2 बड़े सूबों में, अब इन 2 सूबों के लोग इंतजार में हैं, मुंतजिर हैं कि हम इलेक्शन में अपनी वोट दें। आप इलेक्टेड असेंबली को आने से रोक रहे हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है। कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है। हम बताना चाह रहे हैं लोगों को कि देखें, लोग बेवकूफ नहीं है, लोगों को सब कुछ पता है। अगर आपका ख्याल है बेवकूफ बना सकते हैं तो लोगों को पता है। जब खान साहब 8 सीटों पे खड़े हुए थे तो क्या ख्याल है आपका लोगों को पता नहीं था? लोगों को ये पता था कि खान साहब इन सीटों पे नहीं जाएंगे।
اس کے باوجود وہ نکلے اور 7 سیٹیں انہوں نے خان صاحب کو صرف اس لیے جتائیں کہ وہ حکومت پہ یہ باور کرانا چاہ رہے تھے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پراپر الیکشن ہو، اور کچھ نہیں ہے. ہم تو کوئی ایسا غلط کام نہیں کر رہے، ہم تو صرف یہ کر رہے ہیں کہ خدارا اس پاکستان کے حال پہ رحم کرو، جو حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے جا رہے ہیں، بجائے یہ کہ جی نیشنل اسمبلی پہ الیکشن کراؤ ضمنی 4 مہینے کے لیے. بہت بہتر ہے آپ ساری الیکشن کروا دیں. دیکھیں میرا خیال ہے بیٹا آپ لوگوں کو ابھی تک جو ہماری سوچ ہے اس کے بارے میں آئی تھنک یو اسٹل ناٹ کنونسڈ اباؤٹ اٹ. ہم کسی طریقے سے کوشش کر رہے ہیں اصلاح اہل اس بالکل بے وقوفان قسم کی جو حکومت بیٹھی ہوئی ہے کہ عوام کے حال پہ رحم کرو اور مہربانی کر کے پوری الیکشن کرا دو. ڈرتے کس بات سے ہو؟ ایک بات سے کہتے نہیں جی سانو کوئی ڈر نہیں لگا، وہ الیکشن کرا لو جی اسی تو بڑے پاپولر ہے گئے، تو پھر ڈرتے کس گلو؟ الیکشن کرا لو، 3 مہینے پہلے الیکشن ہو جائے گا تو کیا آسمان گر پڑنا ہے؟ اٹ از ناٹ. ہاں آپ کی اکانومی ضرور سٹیبلائز ہو جائے گی. وجہ یہ ہے کہ اس وقت اگر آپ کے باہر کے دوست بھی ہوئے جو آپ کے لونز ہیں وہ سارے چاہتے ہیں ایک سٹیبل حکومت ہو. یہ سٹیبل حکومت ہے جو آپ کے سامنے بیٹھی ہوئی ہے. ایک دن مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں وہ تقریر علیحدہ دیتے ہیں اور اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ علیحدہ تقریر دیتے ہیں. مریم نواز نے آپ کو کافی تسلی دی تھی کہ آپ اسحاق ڈار کے اوپر بہت اعتماد رکھیے، انہوں نے ماشاءاللہ 35 روپے بڑھا دیے. مزید اعتماد اپنا پکا کر لیجئے تو 100 روپے بڑھا دیں گے. وہ تو آپ کے سامنے ہی ہے نا، میں نے تو غلط بات نہیں کہی. جی بتائیے آپ کا کیا خیال ہے؟ ویسے میں آپ سے بیٹا پوچھنا چاہ رہی ہوں، ثناء اللہ کے ساتھ بیٹھنا کوئی آسان کام ہے؟ میں ویسے پوچھ رہی ہوں تو ادھر بہ کے ویکھی تو صحیح نا، مطلب کبھی بہ کے دیکھو نا. جی آپ کبھی ان کے ساتھ بیٹھ کے دیکھے تو آپ کو احساس ہو جس بندے کی سوچ قاتلانہ ہو، جو بندہ قتل کا سوچتا ہو، جو بندہ لوگوں کے اوپر عذاب ڈھانے کا سوچتا ہو، جو بندہ کہتے عمران خان کو کچھ دن کے لیے ریسٹ کرنا چاہیے، عمران خان کو وہ تیری زندگی جو اور کوئی کام نہیں ہے جڑا کام کرنا چاہیے وہ کر. لک ایٹ دی اماؤنٹ آف پرابلمز دیٹ وی ہیو ان پاکستان. تمہیں عمران خان کا مسئلہ بنا ہوا ہے. آپ بتائیں کیسے ممکن ہو سکتا ہے آپ کانفیڈنس بلڈنگ از ڈن جب پتا ہو کہ جو بندہ دوسری طرف بیٹھا ہے وہ کوئی سوچ سمجھ سے بات کرے گا؟ وہ کون سا سوچ سمجھ سے بات کرتے ہیں؟ آپ روزانہ ایک بیان آتا ہے آپ کا کیا کہتے ہیں انٹیریئر منسٹری کا، آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کہ کیا انٹیریئر منسٹری آپ کے بیان دے رہی ہے. اٹس دی موسٹ امپورٹنٹ منسٹری. دیکھیے جی جہاں تک اسٹیبلشمنٹ کا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ کا کیا کام ہے؟ ایک منٹ ابھی دیکھیں نا گورنر خیبر پختونخوا کا، ہم تو حیران ہو گئے. آپ کے سامنے میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا کہ جی باجوہ صاحب نے فرمایا تھا کہ جی آئندہ ہم کوئی انٹرفیئرنس نہیں کریں گے. کہا تھا نا یہ فروری مارچ کے مہینے میں بیان دیا تھا کہ پہلے ہم کرتے تھے آئندہ نہیں کریں گے. اب میں تو اس دن بھی کہا کہ خدا دے واسطے باجوہ صاحب دی عزت رکھو تو ذرا خیال رکھو کہ وہ وعدہ کر کے گئے نے تو بعد تسی انہوں نے بےزتی کر رہے ہو، مطلب آپ ان کی بات پہ وہ نہیں کر رہے. تو جہاں تک بھائی لوگوں کا تعلق ہے ان کا کوئی تعلق نہیں اس کے ساتھ. ان کا کیا تعلق ہے ہمارے ساتھ؟ دے آر ایٹ دا مومنٹ دے آر دی آرمی اور دی اسٹیبلشمنٹ، دے شوڈ اسٹے وے دے آر. ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں. میں تو خود فوج کے، میرا تو باپ بھی فوجی، چاچا بھی فوجی، میں تو ہوئی فوجی خاندان کی. لیکن فوج کو پتا ہے ان کو کہ کیا یہ ایسی جو باتیں چلتی ہیں اس میں چند لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے ایک تماشا بنایا ہوا ہے. اور افسوس اس بات پہ ہوتا ہے کہ آپ ایک وہ فوج جس نے بہت قربانیاں دی ہیں آپ اس کو کیوں بدنام کر رہے ہیں، یا اسٹیبلشمنٹ کو. اب اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کام نہیں ہے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ وہ جو اپنا بڑا ہی عقل مند گورنر ہے ویسے خیبر پختونخوا کا، اس نے تو سیدھا سادہ ہی بتا دیا آپ لوگوں کو، خود بخود ہی بتا دیا. ہم تو کہتے تھے اس نے آپ کو سچ سچ ہی بول دیا. اصل جو پٹھانا تھوڑا جا مسئلہ ہوتا ہے وہ جھوٹ ذرا کٹ بول دینے. ایک سیکنڈ آصف زرداری کے بارے میں بات بتا دوں. میں ابھی تک انتظار کر رہی ہوں، میرا خیال نہیں کوئی بالکل ٹھیک اس نے بات کہا. ایک سیکنڈ اس نے ٹھیک بات کہی. وجہ یہ ہے کہ آپ مرتضی بھٹو کی بیٹی سے پوچھیں، آس مرتضی بھٹوز ڈاٹر جو زندہ ہے، اور بتائے گی آپ کو کہ اس کا شک کس کے اوپر ہے؟ زرداری کے اوپر. اس نے اپنے گھر میں قتل کیا، اور یہ بھی میں آپ کو گھر میں قتل کروایا اس کی میں نے تو نہیں کہا نا یہ الزام. عید وغیرہ بیٹھے ہوئے تھے جب بی بی کے ساتھ اس گاڑی کے اندر، کتنی دفعہ فون آیا جو ہماری شنید ہے کہ نکل کے باہر دیکھو، حالانکہ سب منع کر رہے تھے کہ تھریٹ ہے. تو میرا مطلب یہ ہے کہ کوئی پوچھتے لوگ گھر والے کو تو پوچھ لو نا، پھر ساڈے کو پوچھ لینا. ٹھیک ہے جی.